مسلمان یہ سوچتا ہے کہ میں دنیا میں زمین میں ہوں. میرے دوستوں, جب ہم اللہ اور اس کے رسول کو ترجیح اول پہ نہیں رکھیں گے, پرائرٹی نمبر ون نہیں دیں گے, میرا اللہ ہمیں بھی کبھی بھی ترجیح اول پہ نہیں رکھیں گے. ہم اللہ رسول کو پہلے نمبر پہ لے آئیں. دیکھو پھر وہ گھر پہلے نمبر پہ کیسے آتا ہے, دیکھو وہ شہر پہلے نمبر پہ کیسے آتا ہے, دیکھو وہ عمر پہلے نمبر پہ کیسے آتی ہے. آج ہم نے دین کو 20ویں نمبر پہ رکھا, اللہ نے ہمیں 40ویں نمبر پہ رکھا ہوگا.